حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے، کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے ہوتے ہوئے میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، غم کیوں میرے پاس آئے، غم کیوں میرے پاس آئے، آپ کے ہوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے، آپ کے ہوتے ہوئے میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے بازار میں، میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے بازار میں، ہاں میں یہ کیسے مان جاؤں شام کے بازار میں، چھین لے کو ویری دائیں، چھین لے کو ویری دائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائے، آپ کے ہوتے ہوئے آقا یا سیدی، یا رسول اللہ، آقا یا سیدی، یا حبیب اللہ، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے، آپ کے